अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखें। स्टूडेंट, उर्दू में जैसे कि हम स्कूल स्टार्ट हुए थे तो हमने हम्द नज़्म है और नात जो नज़्म है दोनों चीज़ें हम लोगों ने रीड कर ली थी और इसका मशक़ी काम हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया था। फिर हम स्कूल में ही हमने नेकी का बंदा जो कि चैप्टर था उसकी रीडिंग भी हमने कर ली थी, लेकिन डिक्टेशन नहीं हुआ था। तो इंशाअल्लाह ताला जैसे ही स्कूल हमारे दोबारा से खुलेंगे तो हम इसका डिक्टेशन आपका ले लिया जाएगा। अब हम जो हमारा चौथा चैप्टर है शेख सादी के अक़वाल, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। ये हमारा चौथा चैप्टर है उर्दू की बुक का। आज हम इसकी रीडिंग करेंगे और इसको समझेंगे। पेज नंबर है 16, चैप्टर शेख सादी के अक़वाल। मैं पढ़ना शुरू कर रही हूँ। शेख सादी शिराज़ी का असल नाम शरफुद्दीन था। आप ईरान के शहर शिराज़ में पैदा हुए। अपनी ज़िंदगी का बेशतर कम से मुराद ज़्यादातर हिस्सा उन्होंने सैर व सयाहत में गुजारा, मतलब सैर व तफरीह में गुजारा। अपने तजर्बात को शेख सादी ने तहरीर की सूरत में दवाम बख्शा। अल्लाह ताला ने आपको तवील उम्र से नवाजा। यहाँ पर स्टूडेंट दवाम से मुराद है हमेशा या सदा। तवील उम्र मतलब लंबी उम्र। तो आपने अपने तजर्बात को जो है उसको तहरीरी शक्ल दी, मतलब आपने उसको लिखा, लिखने की सूरत में आपने फिर वो उसकी किताबें शाया करी। आप आगे हम आपकी किताबों के बारे में भी पढ़ेंगे कि शेख सादी ने नज़में भी कहीं और नसर में भी लिखा, मतलब आपकी शायरी की किताबें भी आपने लिखी जिसमें आपने शेर व शायरी करी, और आपने नसर में भी किताब लिखी है। तो शायरी की किताब जो है बोस्तान और नसर की किताब गुलिस्तान को बहुत ज़्यादा शोहरत मिली। ख़ास तौर पर गुलिस्तान अपनी फ़िक्री ताज़गी और इल्म व हिकमत की बिना पर अच्छी किताबों में शुमार की जाती है। इन किताबों की तराजुम, स्टूडेंट तराजुम जो है वो तर्जुमे की जमा है। तो इन किताबों जो शेख सादी की तहरीर करदा किताबें हैं उनके तराजुम दुनिया की कई ज़बानों में हो चुके हैं। अब हम जो शेख सादी के हिकमत व दानिश से भरपूर अक़वाल हैं उनका जायज़ा लेंगे। पहला कौल है, दिन की रोशनी में रिज़्क़ तलाश करो और रात की तारीकी में उसे तलाश करो जो तुम्हें रिज़्क़ देता है। यानी शेख सादी ने अपने ज़िंदगी के तजर्बात से जो कुछ भी सीखा, तो यहाँ पर इस कौल में वो ये बात जो है बता रहे हैं कि रिज़्क़ के हवाले से बात कर रहे हैं कि अल्लाह ताला ने दिन काम के लिए बनाया है, यानी इंसान दिन की रोशनी में हुसूल रिज़्क़ के लिए कोशिश करता है और रात के अंधेरे में उसको क्या करना चाहिए, उसको अपने रब को तलाश करना चाहिए जो कि रिज़्क़ के दरवाज़े हमारे लिए खोलता है। यानी अपने रब की हमें इबादत करनी चाहिए, बंदगी करनी चाहिए और उसे राज़ी रखने की हर मुमकिन कोशिश करनी चाहिए। ऐसे काम करने चाहिए जिससे हमारा खालिक राज़ी हो। दूसरा जो कौल है शेख सादी का, बादशाहों को वही नसीहत कर सकता है जिससे अपने सर का खौफ हो, ना माल की तमन्ना। दूसरे कौल में बाहिम्मत यानी बहादुर इंसान की तरफ इशारा किया जा रहा है कि एक निडर और बाहिम्मत इंसान ही किसी बादशाह को नसीहत या तलकीन कर सकता है, क्योंकि ऐसा करते वक्त उसे ना अपनी जान की परवाह होगी और ना ही माल की फ़िक्र। तीसरा कौल है, दुनिया का माल ज़िंदगी के आराम और सुकून के लिए है, ना कि ज़िंदगी माल जमा करने के लिए। तीसरे कौल में शेख सादी दुनिया की रंगीनी और आसाइश मालो दौलत के हवाले से बात कर रहे हैं कि दुनिया में जो कुछ भी माल अल्लाह ताला ने इंसान को अता किया है उस पर शुक्र करे और अपनी ज़िंदगी अल्लाह ताला की अताअत और बंदगी में गुजारे। ज़िंदगी को माल जमा करने का मकसद नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि इंसान की ज़िंदगी का मकसद अताअत अल्लाह और अताअत रसूल होना चाहिए। इसी तरह जो चौथा कौल है शेख सादी का, उसमें क्या कह रहे हैं कि नादान आदमी ढोल की मानंद होता है, उसकी आवाज़ बुलंद होती है मगर अंदर से खाली होता है। चौथे कौल में नादान यानी बेवकूफ़ शख्स की तरफ इशारा किया है और उसे ढोल के जैसा कहा है
کہ جس طرح ڈھول کا شور ہوتا ہے اسی طرح بیوقوف جو ہے، بیوقوف شخص کی باتیں ہی باتیں ہوتی ہیں، ایسے شخص کی باتیں بے مقصد ہوتی ہیں اور وہ علم و حکمت سے دور ہوتا ہے، اور بغیر علم کے انسان ذہنی طور پر کافی پیچھے ہوتا ہے اور اندر سے خالی ہوتا ہے۔ اسی طرح سے ہم پانچواں جو قول ہے شیخ سعدی کا اس کی طرف بڑھیں گے کہ جو شخص بچپن میں تمیز نہیں سیکھتا وہ بڑا ہو کر بھی نہیں سیکھ سکتا۔ جو پانچواں قول ہے اس میں شیخ سعدی جو ہے کا اشارہ تعلیم و تربیت کی طرف ہے، یعنی ایک انسان کی تربیت بچپن ہی سے کی جاتی ہے اور اچھی یا بری عادت جو بچپن میں ڈل جاتی ہیں وہ بڑے ہو کر بھی ان عادات کے ساتھ زندگی گزارتا ہے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ نماز اور ہر اچھے عمل کی عادت بچپن ہی سے بچوں کو ڈلوانی چاہیے تاکہ ہم بڑے ہو کر اپنے اچھے طور طریقوں کو لے کر زندگی گزاریں اور معاشرے کے ایک اچھے شہری ثابت ہوں۔ اسی طرح سے جو چھٹا قول ہے، اگر تو دنیا کی نعمتوں سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہے تو لوگوں پر احسان کر جیسے اللہ نے تجھ پر احسان فرمایا۔ چھٹے قول میں شیخ سعدی کا اشارہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق پر احسان کرنا، مطلب حقوق العباد کی طرف اشارہ ہے کہ انسانوں کو ایک دوسرے پر احسان کرنا چاہیے۔ اگر ہم ایک دوسرے پر احسان کریں گے تو اللہ تعالیٰ بھی اس عمل سے، انسان کی اس فعل سے خوش ہوگا، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم دنیا کی مخلوق پر احسان کرو، میں تم پر احسان کروں گا اور دنیاوی نعمتوں سے تمہیں مالا مال کر دوں گا۔ مطلب احسان کرنے سے انسان دین و دنیا کی کامیابی حاصل کر سکتا ہے۔ اسی طرح سے ہم ساتویں قول کی طرف بڑھیں گے، جو دوسروں کے غم سے بے تعلق ہے وہ انسان کہلانے کا مستحق نہیں۔ اس دنیا میں رہتے ہوئے اگر انسان ایک دوسرے سے لا تعلق ہو کر جیے تو ایسا شخص انسان کہلانے کا حقدار نہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے اطراف کے لوگوں کے دکھ درد اور غم اور خوشی میں ان کا ساتھ دیں، کیونکہ یہی انسانیت ہے اور رب کی رضا کا ذریعہ بھی ہے۔ آٹھواں اب میں قول پڑھوں گی، دیوار کے پیچھے بھی بات کرتے وقت ہوشیار رہو، مطلب محتاط رہو، ہو سکتا ہے کہ دوسری طرف دشمن کان لگا کر سن رہا ہو۔ اس قول سے کیا مراد ہے شیخ سعدی کی اسٹوڈنٹ کہ آپ نے تو یہ مثال سنی ہوگی کہ دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں، اس لیے کوئی بھی بات کرتے وقت ہوشیار رہیں کہ کہیں دوسری طرف کوئی ہماری کہی بات سن نہ رہا ہو، اور ایسا کوئی دوست نہیں، اکثر دشمن ہی کرتے ہیں۔ اسی طرح نواں جو قول ہے شیخ سعدی کا کہ آسمان پر نگاہ ضرور رکھو مگر یہ مت بھولو کہ پیر زمین پر ہی رکھے جاتے ہیں۔ اس قول میں جو ہے انسان کی کامیابی کو لے کر بتایا جا رہا ہے کہ اکثر کامیاب انسان کامیابی کے نشے میں اتنا مغرور اور تکبر کرنے والا ہو جاتا ہے کہ وہ اپنے سے نیچے لوگوں کو حقارت کی نظر سے دیکھنے لگتا ہے۔ اس لیے کہا گیا ہے کہ کامیابی کی بلندی اپنے قدموں کو زمین پر ہی جمع رہنے دیں کہ اگر خدا نہ خواستہ ناکامی کا سامنا ہو تو انسان اپنے آپ کو سنبھال لے اور اس کے قدم نہ ڈگمگائیں، اور تاکہ انسان دوبارہ محنت کرے اور اس کو اپنے قدموں کو انہی راستوں پر دوبارہ سے جما سکے۔ اسی طرح سے اب یہ جو 10واں قول ہے یہ ہم پڑھیں گے کہ بری عادت والا انسان اپنی بری عادت کی وجہ سے ہمیشہ مصیبت میں پھنسا رہتا ہے۔ اس قول میں اسٹوڈنٹ نیک لوگوں کی صحبت، یہ بات ہم سیکھیں گے، بتائی جو جا رہی ہے کہ دیکھیں بچوں، اگر ہم نیک لوگوں کی صحبت میں انسان بیٹھتا ہے تو وہ اچھی ہی باتیں سیکھتا ہے، اور اگر ہم برے لوگوں کی صحبت میں بیٹھیں گے تو ہم ظاہر ہے بری عادتیں اور بری باتیں سیکھیں گے، اور بری عادتوں کا مالک شخص جو ہوتا ہے وہ اپنی بری عادتوں کے باعث ہمیشہ پریشان رہتا ہے، نقصان اٹھاتا ہے اور مصیبتوں میں پھنسا رہتا ہے۔ اسٹوڈنٹ امید کرتی ہوں کہ یہ جو 10 اقوال میں نے آج آپ کو پڑھ کے سنائے ہیں اور سمجھائے ہیں آپ کو بہت اچھے سے سمجھ میں آ گئے ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ نے اب اس کو کیا کرنا ہے، اس کو آپ نے ایک دفعہ اور خود سے پڑھنا ہے اور سارے اقوال کو اچھی طرح سے اس کو ریڈ کرنا ہے اور سمجھنا ہے، پڑھنا ہے کہ ساری اچھی باتیں ہیں۔ اقوال مطلب قول کی جمع ہے، یہ کہنا جو اچھی باتیں شیخ سعدی نے اپنی زندگی میں سیکھی انہوں نے اس کو تحریری صورت میں بیان کر دیا۔
اب آپ کو بھی یہ سارے اقوال بہت اچھی طرح پڑھنا ہے اور اس سے کچھ نہ کچھ سبق ضرور حاصل کرنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں آگے کے 10 اقوال کے ساتھ دوبارہ سے آپ کے سامنے آؤں گی اور اس کو سمجھاؤں گی. اس کو ہم پڑھیں گے اور سمجھیں گے. اس وقت تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا. دعاؤں کی طالب. اللہ حافظ.